آخری بات میں کیا رونق دنیا دے تو میرے مولا، اب تو بس ایک ہی دھن ہے میرے، اب تو بس نقشے کا پہ پا دیتے تھے۔ اچھا جب نقشے کا پہ پا دیتے تھے تو اس سے ہوگا کیا؟
اگلے ہی شعر میں شاعر بڑے خوبصورت انداز میں فرماتے ہیں کہ وہ جو نقش کفے پا دیکھوں گا میں تو اس سے یہ ہوگا کہ فرماتے ہیں تاکہ قلب خود آئینہ بن جا میں اتنا دیکھوں میرے مولا اب تو بس ایک ہی دھن میرے اب تو بس ایک ہی دھن صبح خوابے